خوفناک آواز کے ساتھ ساری دنیا کو اللہ موت دے دے گا. آج نہ رونے والا ہے نہ دفنانے والا ہے نہ کفنانے والا ہے. مسلمان تو ہوں گے نہیں کہ کوئی جنازہ پڑھنے کا کہوں, نہ کوئی رونے والا نہ کوئی کفنانے والا نہ کوئی دفنانے والا. آج جن بھی مرے, انسان بھی مرے, بچے بھی مرے, بوڑھے بھی مرے, جوان بھی مرے, شاہ بھی مرے, گدھا بھی مرے, حسن والے بھی بدصورت گیا, یہ لاشیں پڑی ہیں. کوئی قبر نہیں, کوئی قبرستان نہیں, کوئی قبر کھودنے والا نہیں, کوئی پرسہ دینے والا نہیں, کوئی تعزیت کرنے والا نہیں. پتے آسمان پہ موت دوسرے کو مارا, تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں آسمان کے فرشتوں کو گرا دیا, سر و زبر کر دیا. پھر میرا اللہ کہے گا کون باقی ہے, آواز اللہ کہے گی کون باقی ہے. تو ملک الموت کہے گا یا اللہ یہ عرش کے چار فرشتے ہیں اور یہ میکائیل اسرافیل جبرائیل باقی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل مر جائیں, تو اس پر اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ جبریل میکائیل کو تو بچا لے. تو اللہ کہیں گے اس وقت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی, خاموش میرے عرش کے نیچے موت. پھر اللہ کہے گا کون باقی, مر جائیں ہم اگ گئے. اللہ کہے گا کون باقی, اسرافیل مر جائے, اسرافیل سور پھونک دو, سور اس کے ہاتھ سے نکلے گا اور یوں پھونکا ہوا جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ ایسے لگ جائے گا جیسے یہ پرت لگا اور اسرافیل مرے گا. اب اوپر اللہ نیچے اسرائیل, انہوں نے بھی پتہ لگ گیا میری باری بھی لگ گئی. پوچھے گا کون باقی, تو اللہ کہیں گے موت فإنک خلق من خلق. جا تو بھی مر جا, تو بھی میری ایک مخلوق. یہ دنیا کی حقیقت. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتے, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. من کان لی شریکا فلیاتے, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. من کان لی شریکا فلیاتے, کوئی ہے میرا شریک تو آؤ. پھر زمین آسمان کو ایسے جھٹکا دے گا, ایک جھٹکا دے گا. پھر کہے گا انا الملک, میں بادشاہ. پھر دوسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا القدوس السلام المؤمن, میں ہوں قدوس السلام مومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر. متکبر, تکبر کبھی نہ کرنا, ایڑی مار کے نہ چلنا, گردن ٹیڑی کر کے نہ چلنا. آدمی زنا شراب سے اتنا اللہ کی نظروں میں ذلیل نہیں ہوتا جتنا تکبر سے ذلیل ہوتا ہے. تکبر صرف اللہ